बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, राशिद याकूब ख़ान एक्सप्लोर कश्मीर के साथ हाज़िर है। आज बात करेंगे कि मकबूजा कश्मीर के लोगों की आज़ादी की राह में जो रुकावट है, क्या आलमी मंडी है कि इंडिया एक आलमी मंडी बन चुकी है, इस वजह से मकबूजा कश्मीर के लोगों को आज़ादी नसीब नहीं हो रही। आज हम बात करेंगे, हमारे साथ बड़ा ज़बरदस्त पैनल मौजूद है। हमारे साथ सबसे पहले सरदार इरफान तसद्दुक़ साहब, आपको खुशामदीद, आप अमेरिका में सेटल हैं, आपसे बात करेंगे। और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सरदार जुल्फ़िकार रोशन साहब, आपको भी खुशामदीद, आप भी अमेरिका में ही रहते हैं और कश्मीर की नुमाइंदगी करते हैं। जब भी मकबूजा कश्मीर की बात आती है तो आप लोगों का बड़ा रोल वहाँ देखने को मिलता है। सबसे पहले इरफान साहब, मैं आपसे बात करूँगा कि आप क्या कहते हैं कि मकबूजा कश्मीर के हवाले से जब बात आती है तो ज़हन में एक ही बात आती है कि शायद इंडिया बड़ी मंडी है, इस वजह से दुनिया इंसाफ नहीं कर पा रही मकबूजा कश्मीर के लोगों के साथ। आप कितना इत्तेफाक करते हैं और फिर इस माइंडसेट को कैसे तब्दील किया जा सकता है? जी शुक्रिया राशिद साहब, आपको इस प्रोग्राम में हमें मदद करने का। मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ कि जो कश्मीरी ओवरसीज़ हैं वो तो अपना रोल अदा कर रहे हैं जी। थोड़ी सी हमारी जो एक मिसकम्युनिकेशन है वो कश्मीर के ऊपर हमारी वाज़े पॉलिसी नहीं है। ठीक है। जब हम बात करते हैं तो हमारे ओवरसीज़ जो सेटल्ड ओवरसीज़ कश्मीरी हैं वो उन्हीं डायरेक्शंस पे चलते हैं जो हुकूमत वक्त जो डिसाइड करती है। ठीक है। और इस कश्मीर पॉलिसी में बड़ा कन्फ्यूजन आ गया है कि पाकिस्तान एक फ़रीक है, कश्मीर एक फ़रीक है, इंडिया एक फ़रीक है। इंडिया ने अपना पहले दिन से जो कश्मीर के ऊपर स्टैंड रखा है वो फर्म रखा है और वहाँ पे जो उनकी लॉबिंग ग्रुप है, ठीक है, उसका बहुत ही बड़ा वेस्टेड इंटरेस्ट है इंडिया के साथ। ठीक है। वहाँ पे स्पेशली आईटी के ऊपर, क्योंकि हमारे आज़ाद कश्मीर जो खित्ता है उसमें क्योंकि इतना एक वाइड ओपन नहीं है, वहाँ पे इकोनॉमिक इंटरेस्ट नहीं है, उसकी वजह से दुनिया आज़ाद कश्मीर को नहीं देख रही। सही है। वो देख रही है कश्मीर को, ठीक है, एज अ होल। और फिर इंडिया के साथ उनका डेफिनेटली एक वेवलेंथ बन गया है और इकोनॉमिक इंटरेस्ट है जिसकी वजह से वो हमें इतना इम्पोर्टेंस नहीं दे रहे। ठीक है। अच्छा रोशन साहब, आप क्या कहेंगे, इस माइंडसेट को कितना तब्दील करने की ज़रूरत है और जो अमेरिका में कश्मीरी हैं वो क्या रोल अदा कर रहे हैं? आप लोगों की क्या काविश होती है, क्या कोशिश होती है कि इस माइंडसेट को तब्दील किया जाए जो एक बना हुआ है कि नहीं इंडिया एक बड़ी मंडी है और हिंदुस्तान जुल्म और जबर मकबूजा कश्मीर के अंदर बढ़ा रहा है? ये चीज़ें भी तो बेनकाब आनी चाहिए ना आलमी दुनिया में। बहुत शुक्रिया जनाब राशिद याकूब साहब। जैसा कि आपने पूछा कि कश्मीरी डायस्पोरा वहाँ पे अमेरिका में क्या रोल अदा कर रहा है जी। उस सिलसिले में पिछले ग़ालिबन 32-35 साल से मैं भी यूएस में हूँ। ठीक। और जब से हम लोग वहाँ गए हैं हमने, ठीक है हमारे कुछ माशी मामलात भी थे, दूसरे भी थे, फैमिलीज़ भी हमारे साथ थी, लेकिन हमने मैक्सिमम टाइम जो है ना इस कश्मीर इशू को दिया। ठीक है। मुझे याद है कि 90 से जो है ना एक हम इंटरनेशनल कश्मीर कॉन्फ्रेंस करवाते थे। ठीक। और हर साल पूरी दुनिया से इंक्लूडिंग इंडिया, ऑक्युपाइड कश्मीर और आज़ाद कश्मीर, पाकिस्तान समेत हर जगह से हम लोगों को मदऊ करते थे और वो सह रोज़ा कॉन्फ्रेंस होती थी। उसमें इन्हीं इश्यूज़ पे बात होती थी और हम सोचते थे कि चलो मुख्तलिफ जन जब मिल के एक जगह बैठेंगे तो कोई ना कोई ऐसी शायद एक जगह पहुँचेंगे जिस पे कोई हम मुतफिक हूँ। लेकिन हम अफसोस के साथ ये कहते हैं कि एंड ऑफ द डे जब हम कंक्लूड करते थे उसको तो फिर भी वहाँ पे हमारे दरमियान भी बड़ी जो है ना वो होती थी कि हम किसी एक पॉइंट पे मुतफिक नहीं थे। मुख्तलिफ आ रहा थी, उसमें हिंदूज भी थे, जूश भी थे, डिफरेंट लोग थे उसमें। लेकिन इसके बावजूद जो असल में आपके सवाल की तरह आ रहा हूँ कि हम वहाँ रह के हमने इतनी बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसेस हर साल करवाते थे। ठीक है। उससे हट के मैं बज़ाते खुद, शायद आप भी हुए होंगे,
2-3-4 कॉन्फ्रेंसेस मैंने इस्लामाबाद होटल में करवाई, पाकिस्तान का जो सारा मीडिया वहाँ पे मौजूद था। ठीक। हमने इस हद तक तो अपनी कोशिशें की हैं। ग्राउंड लेवल पे अगर आप हमसे पूछते हैं तो हमने जब भी कोई इंडिया का कोई डे होता है, 15 अगस्त हो गया या कोई और कश्मीरी का कोई डे हो गया, तो हम हिंदुस्तान की एम्बेसीज के सामने जाके प्रोटेस्ट करते हैं, हम कैपिटल हिल पे जाके प्रोटेस्ट करते हैं, हम हर जगह जाके जो उनका रास्ता रोकने की कोशिश करते हैं। पिछले साल जब मोदी वहाँ, अभी चूँकि कोरोना की वजह से ये लोग जो है ना उस तरह के नहीं करते, वो फिजिकली नहीं जाते, लेकिन इस साल जा रहे हैं। ठीक है। इस साल जा रहे हैं। मोदी की तकरीर गालिबन 24 तारीख को है, 24 सितंबर को। मेरे साथ साथी होंगे, गालिबन इरफान साहब या हमारी गवर्नमेंट से भी लोग होंगे, प्रेसिडेंट साहब होंगे या और इनके साथी होंगे। ठीक है। तो हम पहले से जाके वहाँ तैयारी करेंगे उस प्रोटेस्ट की। ये न्यूयॉर्क में होगा जनरल असम्बली के सामने। ठीक है। और हम भरपूर तरीके से उसकी मजम्मत करेंगे। ठीक है। और उसके बाद वाशिंगटन में जो है अगर वो गया तो हम वाइट हाउस के सामने भी वहाँ जाके उसकी मजम्मत करेंगे। सही है। ग्राउंड लेवल पे हम हर जगह इनका रास्ता रोकने की कोशिश करते हैं। हम लोगों को इकट्ठा करते हैं, इकट्ठा करके अपने जितने भी हमने वसाइल हैं उनको बरूएकार लाते हैं और वहाँ हम पहुँचते हैं इनका रास्ता रोकने के लिए। ठीक है, इनको बेनकाब करने के लिए। जी, सही जी। बात है। फौन साहब, आप समझते हैं कि जो आप एहतजाज वहाँ करते हैं, जब जब भी मोदी सरकार वहाँ जाते हैं, तो आप समझते हैं कि आपकी बात सुनी जा रही है, वहाँ के लोग आपको देख रहे हैं, हुकूमतें देख रही हैं और वो नोट कर रही हैं कि वाकई ये जालिम है मोदी सरकार? जी, जो डेमोन्स्ट्रेशन और प्रोटेस्ट होता है कश्मीरी कम्युनिटी, इसके दो बड़े पहलू हैं। एक तो ये है कि हमारी जो कश्मीरी पॉपुलेशन है, जो कि अब सेकंड जनरेशन और थर्ड जनरेशन में जा रही है, ठीक। उनको इस जो कश्मीर डिस्प्यूट है उसके साथ अवेयरनेस रहे कि क्या वजह है। ठीक है। क्योंकि नहीं तो वो तो अपने तरीक़ाकार से आहिस्ता आहिस्ता उसी माहौल में ढल जाएंगे, क्योंकि वो उनका आना जाना इतना नहीं है यहाँ पे। तो एक तो उस वजह से हम चाहते हैं कि वो एक शमा जलती रहे। ठीक है। दूसरा ये है कि जहाँ पे भी जिस तरह यूनाइटेड नेशन का जब इजलास होता है उसमें ये आते हैं तो उस वक्त काफ़ी कवरेज मिलती है। ठीक है। तो ये बड़ा ज़रूरी है कि इसको कंटिन्यू किया जाए, क्योंकि मीडिया देखता है और मीडिया हमें कवरेज देता है इसके ऊपर। लेकिन आप समझते हैं कि जब लोग एहतजाज करते हैं तो मोदी या इंडियन को कोई शर्मिंदगी होती है कि हमने जुल्म किया और उस जुल्म को यहाँ पे बेनकाब किया जा रहा है? उन्होंने इकोनॉमिक फ्रंट पे इतने मजबूत हो गए हैं कि कई चीज़ें उनकी दरगुजर की जाती हैं, और जिसमें ये है। और दूसरा मैं समझता हूँ कि हमने भी अपना रोल अदा कर रहे हैं, लेकिन उस मौसर तरीके से नहीं कर रहे जिस तरह हमें करना चाहिए। ठीक है। उनको एक्सपोज करने के लिए उनके अंदर भी बहुत सारी और कबातें भी हैं जिनको हम उजागर नहीं कर पा रहे, तो उसमें हमें असिस्टेंस चाहिए। हमारा एक ही प्लेटफॉर्म होना चाहिए, आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट का और वहाँ के एक्सपेक्टेड है। इन दोनों में एक कम्युनिकेशन गैप है, जिसकी वजह से मैं समझता हूँ कि वो इस मौसर तरीके से नहीं अदा हो रहा जो होना चाहिए। जुल्फ़िकार साहब, अगर मैं आपसे पूछूं, हुकूमतों का रोल तो आप बता रहे हैं, लेकिन जो आम लोग हैं वहाँ, वो क्या फील कर रहे होते हैं? उनकी फीलिंग्स क्या हैं? वो समझ रहे हैं कि मकबूजा कश्मीर के अंदर हिंदुस्तान जुल्म कर रहा है? जी राशिद साहब, यकीनन हमारे वहाँ के जो आम लोग हैं वो, मैं समझता हूँ कि हमसे भी ज़्यादा अवेयरनेस रखते हैं। वो आजकल आपको पता है सोशल मीडिया का दौर है, और कोई हिंदुस्तान में या कश्मीर में कहीं छोटा सा भी वाक़या होता है तो सारी दुनिया में विद इन ए सेकेंड्स उसकी इतला पहुंच जाती है। ठीक है। तो इसलिए वो लोग इससे अवेयरनेस है, उनको पता है। इसलिए हमारी जब भी कोई फंक्शन होता है, जब भी कोई प्रोटेस्ट होता है, जब हम उन्हें एक शॉर्ट कॉल देते हैं तो उस पर वो बिला नागा, मतलब अपने तमाम काम काज को जो है ना मअतल करके वो हमारी उस कॉल पे लबैक कहते हैं और वहाँ आ जाते हैं। ठीक है। ये उनका जो है ना हमारे साथ तावन शुरू से रहा है, अभी है। अब चूंकि दिन ब दिन हमारी जितनी भी यहाँ की जो डायस्पोरा है उसमें इजाफा हो रहा है, तो उसमें हमें ये एडवांटेज है कि जब भी हम कॉल देते हैं तो हमें पहले से ज़्यादा मिकदार में हर जगह जो है ना वो लोग हमारे साथ पहुँचते हैं और हमारे साथ तावन करते हैं। लेकिन आप समझते नहीं हैं कि जो हुकूमतें हैं, बरतानिया का रोल बनता है, वहाँ जो डायस्पोरा है
وہ برطانوی پارلیمنٹ میں پورے طریقے سے مؤثر بھی ہے اور وہاں آواز بھی اٹھتی ہے برطانوی پارلیمنٹ میں. آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ آخر دنیا کو اس طرف توجہ دینی ہوگی اور جو ظلم و جبر ہے اس کے خلاف ساتھ دینا ہوگا کشمیریوں کا؟ راشد صاحب آپ نے بہت اچھی بات کہی. برطانیہ کی جو آپ نے مثال دی, برطانیہ میں ہماری تیسری نیشنز جو ہے نا اسی وقت چل رہی ہے. ٹھیک ہے. برطانیہ میں آپ دیکھ لیں کہ ہمارے پارلیمنٹرین بھی بہت سارے ہیں. برطانیہ میں لنڈن میں جو اس کے میئر ہیں وہ ہمارے پاکستان سے ہیں. وہاں کے ابھی کل کی بات ہے کہ میں کشمیر ہاؤس میں بیرسٹر صاحب سے ملنے گیا تو وہاں کے جو ہے نا مرزا صاحب تھے, وہاں کے ممبر پارلیمنٹ, ان سے ملاقات ہوئی. بے شمار لوگ ہیں جو ہمارے پاس وہاں واشنگٹن بھی آتے ہیں. تو اس طرح وہاں کے لوگ جو ہے نا وہ پالیٹکس میں چونکہ تیسری جنریشن چل رہی ہے وہ آلریڈی اسٹیبلش ہیں. چونکہ برطانیہ اور امریکہ کا جب آپ کمپیئر کریں تو برطانیہ پورے کو امریکہ کی ایک اسٹیٹ سے بھی نہیں کر سکتے. امریکہ ایک دنیا ہے. جیسے پورا پاکستان بھی کریں تو ایک کیلیفورنیا شاید آپ اس کا جو ہے نا وہ موازنہ نہیں کر سکتے آبادی کے لیے یا اس کے رقبے کے لحاظ سے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ ہم جو ہے نا وہاں رہ کے ابھی ہمارے بہت سارے ینگسٹر جو ہیں سیکنڈ نیشن جو ہے نا ہماری ابھی تک پوری طرح انوالو نہیں ہوئی, لیکن بہت سارے جو ینگسٹرز ہیں وہ اس طرف آ رہے ہیں, وہ پالیٹکس کی طرف آ رہے ہیں اور بڑی اچھی جو ہے نا وہ پوزیشنز پہ ہیں. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو لاسٹ ٹرمپ کا دور تھا تو اس میں ٹرمپ کے جو رائٹ ہینڈ تھے ہمارے پاکستان سے تھے, ان کا نام تھا ساجد طارڑ. ٹھیک ہے. اور وہ بہت اچھا انہوں نے کام کیا تھا. انہوں نے کشمیر ایشوز پہ بھی ہمارے ساتھ ہر وقت تعاون کرتے تھے, اور وہ ود ان نو ٹائم کہ جا کے تو ٹرمپ سے ملاقات کرتے تھے اور ساری باتیں جو ہے نا ڈیفینیٹلی انہوں نے ہمارے جو ایشوز جو ہے نا ان سے ڈیفینیٹلی ڈسکس کیے ہوں گے. صحیح ہے. تو اس لیے ہمارا وہاں پہ انفلوئنس ہے. ہم وہاں حکومت میں پہلے نہیں تھا, لیکن جب پچھلی 4 سال پہلے جب یہ الیکشنز ہوئے تھے تو اس وقت پہلی دفعہ ہم جو کشمیری ہیں اسپیشلی ہم نے ایک وہاں پہ ایک اتحاد کر کے ساری جو ہماری جو کمیونٹی تھی اس کو اکٹھے کر کے تو ہم نے وہاں کے جو کانگریس مین تھا اس کو بلایا تھا کہ ہم نے تمہاری سپورٹ کرنی ہے, اور الحمدللہ وہ جیتا بھی تھا. تو اس طرح جو ہے نا ہم انوالو ہو رہے ہیں ان چیزوں میں آہستہ آہستہ, اور امید ہے کہ ہماری جو جنریشن ہے سیکنڈ جنریشن ڈیفینیٹلی جو ہے نا وہ رول ادا کرے گی جو آپ اس وقت برطانیہ میں دیکھ رہے ہیں. عرفان صاحب, جب بھی امن مشن کی بات آتی ہے تو وہ آزاد کشمیر آسانی سے جا سکتے ہیں, جبکہ مقبوضہ کشمیر میں ان کو رسائی نہیں ملتی. پھر عالمی جو برادری ہے, عالمی دنیا ہے, ایک طرف آزاد کشمیر ہے کہ پرامن علاقہ ہے, تعمیر و ترقی ہو رہی ہے تیزی سے, اور دوسری طرف مقبوضہ کشمیر ہے کہ وہ ہندوستان فوج اپنی بڑھاتا ہی جا رہا ہے اور ظلم و جبر ہی ہوتا جا رہا ہے. پھر دنیا کو نوٹس نہیں لینا چاہیے کہ آزاد کشمیر کی طرح مقبوضہ کشمیر کو بھی اس طریقے سے کیا جائے کہ مقبوضہ کشمیر بھی تیزی سے ترقی کرے, وہاں بھی امن قائم ہو؟ جی, یہ جو انڈیا نے جو سیلف امپوز ریسٹرکشنز لگائی ہوئی, جی, فورن آبزرورز کو نہیں جانے دیتے, اور یہ ان کو تو یہ بتایا جاتا ہے کہ حالات وہاں پہ پیسفل نہیں ہیں اور ان کی سیکیورٹی کی وجہ سے, اور وہ بھی بلیم کیا جاتا ہے پاکستان پر. لیکن یہ اب سوشل میڈیا کا دور ہے, آپ اس کو بند نہیں کر سکتے. انفارمیشن فلو ہو رہی ہے, اور ان کو اب پتہ لگ گیا ہے کہ اگر پاکستان کو کوئی, پہلے تو یہ بتایا کرتے تھے کہ پاکستان سارے حملوں میں اور ادھر جو اسٹرگل ہے اس میں سب ہاتھ پاکستان کا ہے, وہ اب چیزیں ایکسپوز ہوتی جا رہی ہیں, اور لوگ جب آزاد کشمیر آتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ یہ سچویشن نہیں ہے تو پھر وہ سوال پوچھتے ہیں کہ کیوں نہیں ہمیں وہاں پہ جایا جاتا. تو یہ آہستہ آہستہ یہ چیزیں چینج ہو رہی ہیں, اویئرنیس آ رہی ہے. اس کو مؤثر طریقے سے ایک اور کیمپین ہماری طرف سے جو لیک آف کیمپین ہے وہ میں سمجھتا ہوں اس کو بہتر طریقے سے کمیونیکیٹ کیا جائے تو یہ بہت ہی افیکٹو ہوئے. دنیا کے سامنے ایک ہندوستان ہے, ہندوستان بڑی منڈی تو ہے لیکن علادگی کی تحریکیں بھی چل رہی ہیں. مقبوضہ کشمیر میں وہ ظلم بھی بڑھاتا جا رہا ہے, لائن آف کنٹرول پہ دیکھیں تو وہ جارحیت کرتا نظر آتا ہے. آزاد کشمیر کی جو پرامن آبادی ہے اس کو بھی وہ نشانہ ہمیشہ بناتا رہا ہے. آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ جو عالمی برادری ہے, اقوام متحدہ ہے, اس کا ایک رول بنتا ہے؟ اقوام متحدہ اگر رول نہیں ادا کرتا تو پھر اس کا اپنا رول کیا رہ جائے گا, اس کی حیثیت کیا رہ جائے گی؟ جی راشد صاحب دیکھیں, یہ
اقوام متحدہ میں آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو کشمیر کی جو تحریک تھی یہ وہاں کے جو تھے وہاں کے جو اس وقت کے جو لیڈران تھے وہ خود لے گئے تھے یونائٹڈ نیشنز میں. یہ ہم نہیں لے گئے تھے, پاکستان نہیں لے گیا تھا, ہندوستان لے گیا تھا. اب آپ دیکھیں کہ اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد اگر اس پہ کوئی پیش رفت نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اب ایک کاغذ کے ٹکڑے کی حیثیت رکھتے ہیں. اب ہمیں چاہیے کہ ہمارے پولیٹیشنز کو چاہیے اور بالخصوص جو ہمارا بڑا بھائی پاکستان ہے, ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ آپ اس پہ ایک نئی پالیسی وضع کریں تاکہ دنیا کو ہم دکھا سکیں. تو اس طرح یہ کام کرنے والی بہت ساری چیزیں ہیں, یہ پاکستان گورنمنٹ کو بھی کرنی ہے, ہماری کشمیر گورنمنٹ ہے, ہم ان سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ آئندہ آنے والا جو دور ہے اس میں وہ نہیں ہے یہ پچھلے جو ہم ایک دوسرے پہ بلیم کرتے رہے, اس کو بلیم گیم کو چھوڑیں. اب آپ اپنا دکھائیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے. صحیح ہے. اس میں یہ کرنا ہے کہ ہم 2-3 تجاویز اگر آپ کی اجازت سے میں ان کو دے دوں کہ آپ ایک ڈیلیگیشنز بنائیں یہاں سے, ٹھیک ہے, جس میں کوئی ایکسپیرینس آدمی ہو, جس میں ججز بھی ہوں صاحب کا, کوئی جرنلسٹ بھی ہوں, کوئی اور لوگ بھی ہوں, دنیا کے جو ایسے ممالک جو دوسرے اثر انداز ہوتے ہیں دوسری جگہوں پہ, جیسے سب کنٹیننٹ میں کوئی چیز ہوتی ہے تو یقیناً یورپین ایک بلاک بن جاتا ہے, کینیڈا, امریکہ اور دوسرا جو ہے. اب ان ممالک میں ان کو بھیجیں, وہاں کی جو ہے نا باقی جتنے بھی تھنکس ٹینکس ہیں ان سے ملیں, ان کو بتائیں کہ یہاں کشمیر ایشو اصل ہے کیا. اب یقین جانے کہ وہاں کے بڑے نوٹیبل لوگ ہوں گے یا کوئی بڑے, آپ کیا یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ کانگریس مین تک بھی جو ہے نا اب اس کو جا کے کشمیر کا ایشو بتائیں گے تو اس کو نہیں پتا ہوگا. ٹھیک ہے. ہم چونکہ وہاں اکثر ملتے ہیں, ہم جب بھی سال میں 1-2 مرتبہ کانگریس مین کے ساتھ ہم وہاں میٹنگز ارینج کرتے ہیں, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ادھر جاتے ہیں اور باقی جو معاملات سارے چلتے ہیں. لیکن ان چیزوں کی ضرورت ہے اور یہ انڈیویجلی تو ہم کر رہے ہیں, لیکن اس کا کوئی امپیکٹ اس طرح نہیں ہوگا جب تک حکومت نہیں کرے گی اس طرح. اچھا عرفان صاحب, آپ کیا تجویز دیں گے اور اپنی جو نوجوان نسل ہے اس کو میسج کیا دیں گے کہ ان کو سوشل میڈیا کے ذریعے کتنا متحرک کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ دنیا کے سامنے, چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے اور دنیا کے سامنے ہندوستان کا جو اصلی چہرہ ہے وہ دنیا کے سامنے لایا جائے. کشمیر کے لیے بے پناہ قربانیاں دی گئی ہیں اور ان قربانیوں کا جو اب ہم اس سٹیج پہ ہیں کہ ہمیں ایک بڑی واضح قسم کی ڈیسائیڈنگ ایک اپنی پالیسی بنانی ہے جس میں نہ کہ صرف پاکستان, کشمیر, آزاد کشمیر اور جو جس طرح یورپ میں ہمارے لوگ ہیں اور جس طرح امریکہ میں لوگ ہیں ان کو بھی آن بورڈ کریں. صحیح ہے. ان میں ایک کمیونیکیشن چلے تاکہ ان کو ہر ایک کا اپنا رول ہونا چاہیے. صحیح ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جہاں پہ ڈیسائیڈ ہوتا ہے آزاد کشمیر میں کہ کیا کرنا ہے, وہ اب لوگوں نے وہاں پہ پروٹیسٹ وہاں پہ ہو رہے ہیں, ان کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ کیا ہمارا ہے, اس کے اوپر آیا کہ ہمارے آگے فیوچر کی کیا پلان ہے. اس کو ہم بیسکلی ہماری جو ویسٹیج آف انرجی ہے نا اس کو ختم کیا جائے. صحیح ہے. اس کو سوشل میڈیا پہ اجاگر کیا جائے اور یہ چیزیں انہوں نے جو تکالیف اٹھا رہے ہیں کشمیری وہ تو کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے. صحیح ہے. لیکن ان کو مس کمیونیکیٹ کیا جا رہا ہے. صحیح ہے. تو وہ کرنا بہت مؤثر طریقے سے اور اس میں ڈیلیگیٹ میں ہر ایک کا اپنا رول ادا ہونا چاہیے. عرفان صاحب آپ کا, ذوالفقار صاحب آپ کا, آپ دونوں کا شکریہ, آپ نے ٹائم دیا. جی ناظرین, پروگرام آپ نے دیکھا اور جاتے جاتے آپ کو ایک کشمیری نغمہ سناتے ہیں جس میں کشمیر کی جو حقیقی تصویر ہے وہ آپ کو سامنے نظر آئے گی. اسی کے ساتھ ہی راشد یعقوب خان کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد. کشمیر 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 اتری ہے جو افلاک سے ہے جنت کشمیر. اے کشمیر کشمیر اے کشمیر کشمیر اے کشمیر کشمیر اے کشمیر کشمیر.
وادی ہے یہ خوشبو کا حوالہ. وسط افلاک میں جنت کا نظارہ, یہ پھولوں کی وادی ہے یہ خوشبو کا حوالہ. پریاں بھی ہمالا کی ہے چومے تیری تصویر, پریاں بھی ہمالا کی ہے چومے تیری تصویر. ایکیشور کشمیر, ایکیشور کشمیر, ایکیشور کشمیر, ایکیشور کشمیر, ایکیشور کشمیر, ایکیشور کشمیر. سورج بھی نکلتا ہے تو ڈل میں ہے نہاتا, جہلم کی روانی کی کہانی ہے سناتا. سورج بھی نکلتا ہے تو ڈل میں ہے نہاتا, جہلم کی روانی کی کہانی ہے سناتا. جھرنوں کی مدھر سر بھی پکارے میرا کشمیر, جھرنوں کی مدھر سر بھی پکارے میرا کشمیر. ایکیشور کشمیر, ایکیشور کشمیر, ایکیشور کشمیر, ایکیشور کشمیر, ایکیشور کشمیر, ایکیشور کشمیر. اس پھولوں کی وادی پہ قیامت جو بپا ہے, یہ خون کی لالی ہے نہ کہ رنگ ہنا ہے. اس پھول کی وادی پہ قیامت جو بپا ہے, یہ خون کی لالی ہے نہ کہ رنگ ہنا ہے. یہ دھرتی بنی آج ہے کیوں ظلم کی جاگیر, یہ دھرتی بنی آج ہے کیوں ظلم کی جاگیر. ایکیشور کشمیر, ایکیشور کشمیر, ایکیشور کشمیر, ایکیشور کشمیر, ایکیشور کشمیر, ایکیشور کشمیر. ایک روز تو کشمیر میں آئے گا اجالا, یہ خون شہیداں ہے یہ منزل کا حوالہ.